صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. الحمدللہ عز و جل. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, مدنی چل کے ناظرین, رکن شورا حاجی عبدالحبیب عطاری اس وقت نیو یورک میں مدنی کاموں کے سلسلے میں الحمدللہ سفر پر ہیں, اور اس وقت جمعات المبارک سے پہلے آپ سنت و برا بیان فرما رہے ہیں. انشاءاللہ عز و جل آپ سے کچھ دیر بعد رکن شورا کا سنت و برا بیان سنیں گے, اور اس کے بعد عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں ہونے والے شب برات کے سلسلے میں اجتماع ذکر و نعت کی طرف بھی چلیں گے. آئیے سنت و برا بیان سنتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ. مریض کی عیادت کرے, نمبر دو نماز جنازہ میں حاضر ہو, نمبر تین روزہ رکھے, نمبر چار جمعہ کو جائے, اور نمبر پانچ غلام آزاد کرے. اب آج کے دور میں ہم غلام تو آزاد نہیں کر سکتے, مگر یہ چار کام کر سکتے ہیں. مگر ایک اور حدیث نے ہمارے لیے اور آسانی کر دی. سیدنا ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, جس نے جمعہ کی نماز پڑھی اس دن کا روزہ رکھا, کسی مریض کی عیادت کی, جمعہ کی نماز پڑھی اس دن کا روزہ رکھا, کسی مریض کی عیادت کی, کسی جنازے میں شرکت کی, اور کسی نکاح میں شرکت کی, تو جنت اس کے لیے واجب ہو گئی. تو پھر تو ایسا جمع ہونا چاہیے نا کہ ہم جمعہ کے دن روزہ بھی رکھیں. آج امید ہے بہت سارے لوگوں نے روزہ رکھا ہوگا. 15 شعبان کا دن ہے, پہلا دن ہے, جمعہ بھی مل گیا ہے. تین کام اگر کر لیں آج کے دن میں, کہ مریض تو بہت سارے ہوں گے, کسی مسلمان کے گھر چلے جائیں, اچھی نیت سے ہاسپٹل چلے جائیں, تو یہ بھی ہو جائے گا. اب دو کام مزید ہیں کہ جنازے میں شرکت اور نکاح میں شرکت. اب مجھے نہیں پتا کہ آپ کے یہاں کیا معمول ہے, ہمارے وطن میں تو جمعے کو بڑے نکاح ہوتے ہیں, تو بندہ ڈھونڈ کے نکاح میں پہنچ سکتا ہے. لیکن یہ بتانے کی بات ہے کہ اس دن جو ہے کس قدر نیکیوں کا ثواب ہے, اور انفسائز کیا گیا ہے, ہمیں توجہ دلائی گئی ہے, انکریج کیا گیا ہے کہ اس دن اسپیشلی اچھے کام کرنے ہیں. یہ اتنا مبارک دن ہے, اور سبحان اللہ جمعہ کے دن روزہ رکھیں, اور اس کے ساتھ یا تو جمعرات یا ہفتے کا روزہ ملا لیں. سبحان اللہ, امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان رحمۃ الرحمن فرماتے ہیں, روزے جمعہ کے ساتھ جمعرات یا ہفتے کا روزہ بھی شامل ہو, مروی ہے کہ 10,000 برس کے روزوں کے برابر ہے. اب ذرا سوچیں کہ جمعے کے دن آج روزہ جنہوں نے رکھا ہے, کل نہیں رکھا تھا تو وہ آئینے والی کل رکھ لیں, یا جمعرات جمعہ ملا لیا کریں, تو انشاءاللہ 10,000 روزوں کا ثواب. پھر جمعہ کے دن ایک اور بڑا خوبصورت کام کرنے والا, میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, جو اپنے ماں باپ یا دونوں یا ایک کی قبر پر ہر جمعے کے دن زیارت کو حاضر ہو, اللہ تعالیٰ اس کے گناہ بخش دے, اور ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے والا لکھا جائے. تو اب جن کے ماں باپ یہاں مدفون ہیں, اگر امریکہ میں وہ تدفین ان کی ہوئی ہے, تو جمعے کے دن جائیں ان کے پاس. ہمارے ماں باپ نے بڑا ہمیں محبتوں سے پال پوس کر بڑا کیا, وہ چلے گئے تو اب انہیں انتظار رہتا ہے کہ ہمارا بیٹا, ہماری اولاد ہمارے لیے کیا بھیجتی ہے. اسی طرح میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, جو شخص روزے جمعہ اپنے والدین کی ایک کی قبر کی زیارت کرے اور اس کے پاس یاسین شریف پڑھے, وہ بخش دیا جائے گا. جمعے کے دن کی اتنی اہمیت ہے, جو وطن میں آپ کے بھائی بہن ہیں اور وہیں اگر والدین کی قبریں ہیں, تو انہیں کہیں کہ وہاں جا کر یہ ضرور جمعے کے دن کام کیا کریں. مدنی چینل پر اگر یہ سلسلہ لائیو جا رہا ہے تو ناظرین بھی یہ نیت کریں کہ وہاں بھی اب جمعہ کل شروع ہو جائے گا, ابھی وہاں پر شب جمعہ تو وہاں پورا ہو گیا, اب رات ہے وہاں پر, لیکن اب آئندہ جمعہ اس طرح کے اعمال جو بتائے جا رہے ہیں وہ کیے جائیں. اللہ تعالی ہم سب کو جمعہ کے دن کی برکتیں لوٹنے کی توفیق عطا فرمائے. یہاں میں ایک بات آخر میں اپنے ناظرین سے کرنا چاہوں گا, ہمارے اسلامی بھائیوں سے کرنا چاہوں گا, کہ جس طرح ہم نے سنا کہ جمعہ کا دن اس میں نیکیوں کا ثواب بھی بڑھا دیا جاتا ہے, اور اس میں اگر معاذ اللہ کوئی شخص گناہ کرے تو اس گناہ کا عذاب بھی 70 گنا دیا جاتا ہے. لیکن پرابلم یہ, جب کسی کو کہو یار گناہ چھوڑ دو تو وہ کہتا ہے یار کیا کروں, عادت لگ گئی ہے, چھوٹتے نہیں ہیں میری, میں نے کئی بار توبہ کی ہے, وہ گناہ مجھ سے نہیں چھوٹتے. ایک ایسا ہی شخص سیدنا ابراہیم بن آدم رحمۃ اللہ تعالی کی بارگاہ میں آیا, آ کر عرض کرتا ہے کہ حضور میں گناہ چھوڑنا چاہتا ہوں, چھوٹتے نہیں ہیں, عادت پڑ گئی ہے. آپ نے بڑے پیارے علاج بتایا. اگر غور سے یہاں موجود اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین سن لیں تو انشاءاللہ گناہ چھوڑنا آسان ہو جائے گا, اور ہم نے چھوڑنے بھی ہیں, بیکاز ٹوڈے از دا فرسٹ ڈے آف اور بک آف ڈیڈ.
آج ہمارے نامہ اعمال کا پہلا دن ہے، 15th شعبان ہمارا پہلا پیج ہے سمجھ لیں، اور اللہ کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے کہ ہمیں یہاں امریکہ میں شب برات عطا فرمائی تو جمعرات کو عطا فرمائی، اور عطا کیا تو وہ بھی جمعے کا عطا کیا. یعنی آج کے دن آپ جو نیکیاں کریں گے، جو نیتیں کریں گے، جو اچھے اعمال کریں گے، وہ 70 times ملٹی پلائی ہو رہے ہیں. تو آج تو خوب نیکیاں کرنی ہے، اور سچی توبہ کر کے آج اجتماع سے، اس جمعے کی نماز سے جانا ہے. کہ حضرت ابراہیم بن آدم نے فرمایا کہ ایسا کرو، when you have a firm intention to commit sin, give up eating the sustenance of Allah عز و جل. ایسا کرو، اگر گناہ کرنا ہی ہے، پکی نیت ہے، تو اللہ کا رزق کھانا چھوڑ دو. وہ شخص کہتا ہے یہ کیسے پوسیبل ہے، اللہ تعالیٰ کے رزق کے سوا میں کیسے جی سکتا ہوں، جدھر بھی جاؤں دنیا میں جو کچھ ہے وہ رزاق ہے، وہی دینے والا ہے. تو آپ نے فرمایا کتنی عجیب بات ہے، جس کا رزق کھاتے ہو اسی کی نافرمانی کرتے ہو. یا تو اس کا کھانا چھوڑ دو. دنیا میں بھی اگر ہمیں کھانا کھلائے، بڑا مشہور مقولہ ہے، جس کا کھانا اسی کا گانا. جو نمک حلالی کرتا ہے انسان، دنیا میں بھی ہمیں کوئی کھانا کھلائے، ہماری خیر و مدارت کرے، ہمیں ہمارا خیال کرے، ہم کہتے ہیں یار یہ بندہ ناراض نہیں ہونا چاہیے. فرماتے جس رب کا رزق کھاتے ہو. دوسرا علاج اسے بتایا، دوسرے ایڈوائز دی. انہوں نے کہا کہ ایسا کرو کہ when you have made the intention, get out of Allah azza wa jal's land. جب گناہ کا پکا ارادہ ہو جانا، اللہ کی زمین سے باہر چلے جاؤ. وہ کہتا ہے یہ کیسے پوسیبل ہے، ایسٹ ویسٹ نارتھ ساؤتھ جدھر بھی جانا ہے، میرے رب کی زمین ہے، وہ رب کی کائنات ہے، میں کہاں جا سکتا ہوں؟ تو فرمایا کتنی بری بات ہے، جس کی زمین پر رہتے ہو اسی کی نافرمانی کرتے. بندہ کسی کے گھر بھی جاتا ہے نا مہمان، اپنے بچوں کو بھی کہتا ہے دیکھو صاحب خانہ کو تکلیف نہ دینا، اس کے گھر میں مہمان ہیں، اس کے برتن نہ توڑ دینا، اس کے گھر میں گندگی نہ کرنا، بے حیائی اور بری باتیں نہ کرنا. تو دنیا میں کسی کے گھر جاؤ، اس کے گھر کا خیال ہم سب کو ہے. ارے اللہ کی زمین پر رہ رہے ہو، اللہ کی دنیا میں رہتے ہوئے اسی کی نافرمانی کرو، بڑی عجیب بات ہے. تیسری ایڈوائس آپ دیتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ when you have made a firm intention to commit sin, hide yourself at such a place where Allah Azza wa Jal may not see you and then commit sin over there. اچھا پکی نیت ہے نا، گناہ کر رہی ہے، نہیں چھوڑنا گناہ، ایسا کرو ایسی جگہ جا کے گناہ کرو جہاں اللہ نہ دیکھ رہا ہو. وہ کہتا ہے یہ کیسے پوسیبل ہے، میں رب کی جو ہے وہ سے کیسے اوجھل ہو سکتا ہوں، وہ سمیع ہے، وہ بصیر ہے، میں ایسی جگہ جا ہی نہیں سکتا جس جگہ اللہ نہ دیکھ رہا ہو. تو فرمایا کتنی بری بات ہے کہ تجھے رب دیکھ رہا ہوتا ہے اور تو گناہ کرتا ہے. آج دنیا میں بھائی نہ دیکھے، والد نہ دیکھے، میرا دوست نہ دیکھے، اس بات کا ہمیں خیال ہوتا ہے. کچھ لوگوں کو دیکھا ہم نے برا کام کر رہے ہوں گے، یہ نازیبا حرکت ہو رہی ہوگی، جیسے ہی کوئی بزرگ آ جائے گا، جیسے ہی کوئی بڑا آ جائے گا، اپنے آپ کو چوکنا کر لیں گے. اچھی بات ہے، بزرگوں کا ادب ہونا چاہیے، مگر یہ چھپ کر گناہ کرنے والا یہ کیوں نہیں سوچتا کہ میں مجھے اللہ عز و جل دیکھ رہا ہے. اکیلے گناہ کرنے والا یہ کیوں نہیں سوچتا. صلو علی الحبیب. ماشاء اللہ، مدنی چینل کے ناظرین، ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. اس وقت اجتماع ذکر و نعت شب برات کے لیے شروع ہو رہا ہے. ہم امریکہ میں جمعے کی نماز، اللہ کی یہ بھی شان ہے کہ یہاں دوپہر ہے، جمعے کی نماز ہو رہی ہے، اور آپ کے یہاں بڑی رات ہے. آپ سب ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو آج کی رات کی برکت نصیب فرمائے. مدنی مذاکرہ اور خصوصی دعاؤں میں ضرور شامل ہو جائیے گا. پھر حضرت ابراہیم بن آدم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے چوتھی ایڈوائز اس شخص کو دی. آپ فرماتے ہیں کہ وین دا اینجل، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على